السلام علیکم، مدینہ منورہ ابرائے ہوٹل، ڈنر کا ٹائم، ڈنر بوفٹ لگا ہوا ہے اس وقت، یہ آپ کے سویٹس، بہت ہی خوبصورت ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے، آئس کریم، سویٹس، فروٹ، ٹی اینڈ کافی، اینڈ ادر ڈشز میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں۔ یہ سارا ہال بنا ہوا ہے، ممکن بریڈ، مدینہ منورہ ابرائے ہوٹل، 26 نمبر گیٹ کے بالکل سامنے یہ ہوٹل ہے۔ یہ سلاد، ابھی میں آپ کو اس کی باقی ڈشز دکھاتا ہوں، نان، دال، رائس، سی فوڈ، فرائیڈ شور فش، پتہ نہیں اس کے تو نام بھی اتنے مشکل ہے نہیں آتے، بیف کاری انڈیا، انڈونیشین رائس، موسکا، میٹ بریانی، بٹر چکن، مکس گریل، اینڈ انڈونیشین ویجیٹیبل، پٹیٹوز وتھ آنین، نائجیری کو پاستا، چپس، بالکل یہ ایک میرج ہال کی طرح ڈیکوریٹڈ ہے۔ یہ ایک تھوڑا سا علیحدہ پورشن بنا ہوا ہے، اور میں یہاں سے آپ کو مدینہ حرم کا ویو دکھاتا ہوں۔ ماشاءاللہ، یہ آپ دیکھیں، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، جی آپ حرم کا ویو دیکھ رہے ہیں ابرائے ہوٹل مدینہ سے۔ اس وقت ڈنر کا ٹائم ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے۔ یہ ساری ڈشز میں نے بھی آپ کو پہلے بھی دکھائی تھی۔ بریڈ، واہ،
मेरी पसंद की ब्रेड पड़ी हुई थी, लेकिन